لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, قربانی کے مسائل کی محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے چاہ رہے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم بتائیں گے کہ ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ قربانی کرنا اپنے مال کا ضیاع ہے, مال کو ضائع کرنا ہے. ان کا کہنا ہے کہ اگر ہم قربانی کرنے کے بجائے اس مال سے اگر ہم کسی غریب کی مدد کریں تو مدد ہو جائے گی, اگر ہم اس مال سے کسی جو ہے غریب بچوں کا نکاح کریں گے تو کام آ جائے گا, اور غریب نوجوانوں کو اگر ہم کاروبار لگا کر دیں گے تو کام آ جائے گا. اس طرح کے واہیات خیالات کے حامل لوگ بھی ہمارے سوسائٹی میں پائے جاتے ہیں. سب سے پہلے جاننے کی ضرورت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جہاں پر بہت سارے احکامات نازل فرمایا ہے وہیں پر قربانی بھی اللہ کی جانب سے ایک حکم ہے. جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. ہم نماز پڑھنا چھوڑ کر اور اس وقت کام کر کے ہم لوگوں کی مدد کرنا چاہیں گے تو ہمارا وہ کام کرنا قابل قبول نہیں ہو سکتا ہے. اور اسی طرح حج کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. ہم حج کو چھوڑ کر اس مال کو لے کر دوسروں کی مدد کرنا شروع کر دیں گے تو قابل قبول نہیں ہوگا. تو جہاں پر جو حکم دیا گیا ہے اس پر عمل کرنا ہوگا, وہیں پر قربانی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. اس حکم پر جیسے دیا گیا ہے اس پر عمل کرنا ضروری ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرماتا ہے, فصلی لربک وانحر, آپ اللہ کے لیے نماز پڑھتے رہیں اور قربانی دیتے رہیں. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سورہ کوثر کی آیت میں قربانی کا حکم دے رہا ہے. اور ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرماتا ہے, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین, آپ کہہ دیں میری نماز میری قربانی, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای, میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے. تو گویا اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے قربانی کا تذکرہ فرمایا ہے. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے, من کان له سعۃ فلم یضحی فلا یقربن مصلانا, رواہ ابن ماجہ. یہ ابن ماجہ کی حدیث ہے. اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اگر کسی کے پاس استطاعت ہو قربانی کرنے کی طاقت ہو اس کے باوجود بھی قربانی نہیں دیتا ہے تو وہ ہمارے عیدگاہ کے قریب تک نہ آئے. گویا جس آدمی کے پاس صلاحیت ہے استطاعت ہے مال والا ہے تو اسے قربانی کرنا ہوگا. صحابہ کرام بھی اس طریقے پر عمل کیا کرتے تھے. صحابہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس پر عمل کرتے تھے. جیسا کہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یضحی بکبشین وانا اضحی بکبشین, رواہ البخاری. یہ بخاری کی روایت ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال دو بکروں کی قربانی کیا کرتے تھے اور میں بھی ہر سال دو بکروں کی قربانی کرتا ہوں. تو اس سے پتا چلا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی دیا کرتے تھے اور صحابہ کرام بھی قربانی دیا کرتے تھے. جیسا کہ صحابہ کرام خود فرماتے ہیں, کننا نسمن الاضحیتا وکان المسلمون یسمنون, ہم مدینہ کے اندر قربانی کے لیے اپنے جانوروں کو کھلا پلا کر موٹا کیا کرتے تھے اور صحابہ کرام بھی مدینے کے اندر قربانی کے جانوروں کھلا پلا کر موٹا کیا کرتے تھے. ان تمام دلائل سے یہ پتا چلا کہ قربانی کرنا اللہ کا حکم ہے اور جیسے حکم دیا گیا ہے اس کو ویسے ہی بجا لانا ہے تو ہی وہ حکم پر عمل کرنے کی طرح ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کیا کرتے تھے, صحابہ کرام بھی قربانی کیا کرتے تھے, محدثین بھی قربانی کیا کرتے تھے اور آج تک قربانی ہم کر رہے ہیں اور قیامت تک یہ حکم جاری و ساری رہے گا. قربانی کا جانور
قربان کرنے کی صورت میں ہی اس پر عمل ہو سکتا ہے۔ قربانی کے متبادلے میں، قربانی کے بدل میں ہم پیسے تقسیم کر رہے ہیں، مال تقسیم کر رہے ہیں، روزگار فراہم کر رہے ہیں، لوگوں کو کاروبار آ کر دے رہے ہیں، تو یہ قربانی کا متبادل نہیں ہو سکتا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم تمام کو اس حکم پر صحیح طور پر بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ فجزاکم اللہ خیراً۔